اسلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ جیو ٹی وی کا ڈرامہ شدت اختتام ہونے کے بالکل قریب ہے۔ لاسٹ ایپیسوڈ کی ریلیز ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جو کہ ایکسکلوسیو نیوز ہے جو کہ آپ کو کسی چینل پہ نہیں دیکھنے کو ملے گی۔ ساتھ میں یہ بھی بتائیں گے کہ اس ڈرامے کے ختم ہونے کے بعد کون سا ڈرامہ اس ڈرامے کو ریپلیس کرنے جا رہا ہے، اور یہ ڈرامہ کتنے اقساط کے بعد ختم ہوگا، یعنی باقی کتنے اقساط بچے ہیں، یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویڈیو کو انٹ تک لازمی دیکھنا ہے۔ اس سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ ڈرامہ شدت جیو کا ایک مچ اویٹڈ اور میگا ڈرامہ سیل ہے، جس کی سٹوری کو کافی ناظرین پسند کر رہی ہیں۔ نیگیٹو رول میں منیب بٹ اس وقت چھا، جبکہ انول بلول کی جوڑی بھی منیب بٹ کے ساتھ کافی سوٹیبل لگ رہی ہے، اور ان کے علاوہ شامل خان، نور الحسن اور کئی نامور بڑے ستارے اس ڈرامے کی کاسٹ میں شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کل 49 ایپیسوڈ آ چکی ہیں، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ صرف 3 سے 4 ایپیسوڈ باقی ہیں۔ یہ ڈرامہ ہمیں سوموار اور منگل کی رات 8 PM کے سلاٹ پہ جیو ٹی وی پہ دیکھنے کو ملتا ہے، یعنی اس ڈرامے کی کل 52 سے 53 ایپیسوڈ ہونے جا رہی ہیں، اور یعنی اگلے ہفتے یا اس سے اگلے ہفتے یہ ڈرامہ سیل ختم ہو جائے گا۔ اس ڈرامے کو پاکستان کا میگا مچ اویٹڈ ڈرامہ عشق ہوا، جس میں ہارون کادوانی، کومل میر شامل ہے، وہ اس ڈرامے کو ریپلیس کرے گا۔ تو اس ڈرامے کے بھی انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے جا رہی ہیں، اور یہ ڈرامہ بھی اختتام پذیر ہونے جا رہی ہے۔ آپ اس ڈرامے کو اتنا پسند کر رہی ہیں، اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے، یہ آپ کی قابل توجہ کمنٹس میں بات ضرور بتانی ہے کہ آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہیں، ہیپی اینڈنگ یا ایموشنل اینڈنگ، یا آپ کو ہارٹ ٹچنگ اینڈنگ چاہیے۔ مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیے۔ تب تک آپ کمنٹس کی بھرمار کریں اس ڈرامے کی کاسٹ کو لے کر، اس ڈرامے کے ٹائٹل کو لے کر، اور اس ڈرامے کو دیکھنے کے لیے۔ مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیے۔